لقب صدیق بن جائے صداقت ہو تو ایسی ہو, لقب صدیق بن جائے صداقت ہو تو ایسی ہو, مزاروں غار کے ساتھی مزاروں غار کے ساتھی, رفاقت ہو تو ایسی ہو, مزاروں غار کے ساتھی رفاقت ہو تو ایسی ہو, میرے سرکار کا روزہ جو جنت سے بھی اعلیٰ ہے, سبحان اللہ جس کا عقیدہ محبت سے کہ سبحان اللہ, میرے سرکار کا روزہ جو جنت سے بھی اعلیٰ ہے, اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیری بیٹی کا گھر ہے وہ, تیری بیٹی کا گھر ہے وہ, کرامت ہو تو ایسی ہو, تیری بیٹی کا گھر ہے وہ, کرامت ہو تو ایسی ہو, مزاروں غار کے ساتھی رفاقت ہو تو بتا من سے اے غار سور دیوانے کی نظروں کا, بتا من سے اے غار سور دیوانے کی نظروں کا, کہ تھا سر جولی میں, کہ تھا سر کا جولی میں, زیارت ہو تو ایسی ہو, کہ تھا سر کا جولی میں, زیارت ہو تو ایسی ہو, مزاروں غار کے ساتھی رفاقت ہو تو ایسی ہو, مزاروں غار کے ساتھی رفاقت ہو تو ایسی ہو, تہمت لگی جس دم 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 سے پوری طرح جو چاہتا ہوں چاہتا ہوں چاہتا ہوں, تیری پاکیزہ بیٹی پر غلط تہمت لگی جس دم, خدا نے خود صفائی دی, محبت سے کہیں خدا نے خود صفائی دی, براءت ہو تو ایسی ہو, مزاروں غار کے ساتھی رفاقت ہو